Hello, assalamu alaikum and ya Ali Madad. It's me Zulfikar Ali Jaisani, welcoming you to the new episode of Mowla E Kainaat. Hope it is enriching your knowledge and understanding about the charismatic personality of Imam Ali. Let's bless our souls and minds with the zikr of this great personality. عقیدہ امامت کے حوالے سے آیہ ولایہ بنیادی اور مرکزی حیثیت رکھتی ہے. ارشاد ہوتا ہے سورۃ المائدہ آیت نمبر 55, انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. تمہارا سرپرست یقیناً اللہ تعالیٰ ہے اور اس کا رسول ہے, اور وہ ایمان والے جو نماز قائم کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں جبکہ وہ رکوع کی حالت میں ہو. اس آیت کا ترجمہ مختلف لوگ اپنے مکتبہ فکر اور نظریات اور رجحانات کی بنا پر کرتے ہیں. واو کا لفظ دو طرح سے استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں, عربی لغت میں. ایک تو واو دو فقروں کو جوڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے, جس کے لیے اردو میں اور کا لفظ ہے اور انگلش میں اینڈ کا لفظ ہے, اس کو ہم کنجنکشن کہتے ہیں, اور عربی میں اسے واؤ عطف کہا جاتا ہے, جوڑنے والی واؤ. واؤ کا ایک اور استعمال بھی عربی زبان میں مستعمل ہے, اور وہ کسی کیفیت کو, کسی حالت کو ظاہر کرتا ہے, جیسے وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, اور جبکہ تم جانتے ہو, وَأَنْتُمْ تُنظَرُونَ, جبکہ تم دیکھ رہے تھے. تو یہ کیفیت کی طرف اشارہ کرتا ہے. اب اس آیت کے دو ترجم ہمیں ملتے ہیں. ایک ترجمے میں اس طرح سے بیان کیا گیا ہے کہ تمہارا دوست, اب ولی کا ترجمہ یہاں دوست کیا ہے, تمہارا دوست اللہ ہے, اس کا رسول ہے, اور وہ ایمان والے جو نماز قائم کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں اور رکوع کرتے ہیں. اس میں واو عطف استعمال کی گئی ہے, جبکہ پہلے جو ترجمہ بیان کیا گیا جس میں تمام شیعان اسلام متفق ہیں, علماء متفق ہیں, وہ واو الحال کنڈیشن کو ظاہر کرتی ہے. تمہارا سرپرست, یقیناً تمہارا سرپرست اللہ تعالیٰ ہے, اس کا رسول ہے, اور وہ ایمان والے جو نماز قائم کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں جبکہ وہ رکوع کی حالت میں ہو. اب ان دو تراجم کے معنی اور مفہوم مختلف نکلتے ہیں. اب اگر صلاۃ قائم کرنا ہے تو صلاۃ قائم کرنے کا ہی, نماز ادا کرنے کا ہی ایک جز رکوع ہے, تو نماز اور رکوع کو الگ الگ بیان کرنے کا کوئی مطلب سمجھ نہیں آتا. پھر اگر اس کو ہم تمام اہل ایمان پر اپلائی کر دیں تو یہ پوری آیت, اس کا مفہوم بہت ہی محدود ہو جاتا ہے کہ تمام اہل ایمان, ایمان والے ایک دوسرے کے سرپرست ہیں. تو سرپرست تو سارے نہیں ہو سکتے. پھر ایک تاریخی واقعہ ہمیں ملتا ہے جو کتابوں میں محفوظ ہے, جو اس آیت کی وضاحت کے لیے کافی ہے. اس آیہ مبارکہ کی شان نزول یہ ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو ہمارے نبی یہودیوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور کسی معاملے پر گفت و شنید ہو رہی تھی. اس موقع پر عبداللہ بن السلام بھی موجود تھے کہ یہ آیت لے کر جبرائیل نازل ہوتے ہیں. جیسے ہی یہ آیت نازل ہوتی ہے, حضور صلی اللہ مسجد نبوی کی طرف رخ کرتے ہیں, ان کے ساتھ دوسرے لوگ بھی ہیں. جیسے ہی وہ مسجد نبوی کے دروازے پر پہنچتے ہیں تو انہیں وہاں ایک سائل نظر آتا ہے. حضور اسے دریافت کرتے ہیں, کیا تمہیں کسی نے کچھ دیا؟ تو وہ انگلی سے اشارہ کرتا ہے کہ اس شخص نے مجھے یہ انگوٹھی دی. مولا علی اس وقت بھی نماز کی حالت میں تھے اور رکوع کی حالت میں تھے. جب سائل نے مدد کے لیے پکارا تو نماز کے دوران ہی, رکوع کی حالت میں ہی, مولا کائنات نے اپنی انگوٹھی سونے کی اس فقیر کی طرف اچھال دی, اور وہی انگوٹھی اس نے حضرت محمد مصطفیٰ کو دکھائی. تو حضرت مولا علی کی شخصیت کی طرف اشارہ ہے کہ یہ وہ ہستی ہے کہ جو اس حالت میں, کہ رکوع کی حالت میں ہے, کسی سائل کو, کسی مانگنے والے کو مایوس نہیں کرتی, بلکہ اس وقت بھی اس کی مدد کے لیے تیار رہتے ہیں. تو یہ آیہ ولایہ مخصوص ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف,
اس کے رسول کی طرف اور مولا کائنات علی مرتضیٰ کی طرف، تو علی ولی اللہ بھی اور علی ولی المومنین بھی، مومنین کا سرپرست اللہ ہے، رسول ہے اور علی مرتضیٰ شیر خدا ہے۔ ایک اعتراض جو اس تشریح میں کیا جاتا ہے کہ آیہ ولایہ میں جمع کا صیغہ استعمال ہوا ہے، تو یہ حضرت علی پر کس طرح لاگو ہو سکتا ہے؟ کیونکہ وہاں الذین آمنو کہا گیا ہے، وہ لوگ جو ایمان لائے، تو یہ کوئی اعتراض وزن نہیں رکھتا، کیونکہ قرآن میں، کلام پاک میں اللہ تعالیٰ نے جو ذات احد ہے، واحد ہے، ایک ہے، اپنے لیے جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے، نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تمہاری شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ تو یہاں ہم کا صیغہ جو جمع کے لیے استعمال ہوا ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے لیے استعمال کیا ہے جو کہ ایک ہے، واحد ہے۔ تو آیہ ولایہ میں اگر مولا علی کی ذات کے لیے جمع کا صیغہ آیا ہے تو اس میں کوئی ایسی تعجب کی بات نہیں۔ پھر علی کا جب ہم ذکر کرتے ہیں یا علی کی وضاحت کرتے ہیں، تو علی ایک منصب کا نام ہے، منصب امامت کا، اور وہ ان کی عترت میں، رسول کی عترت میں ہر زمانے کا امام علی ہے، اور ہر زمانے میں امام موجود رہے گا، اور ان سب پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، اپلائی ہوتی ہے آیہ ولایہ۔ تھینک یو فار ٹیونگ ان۔ دا کانٹینٹ ہیز بین ٹیکن فرام دا اوتھینٹک اینڈ ریلائبل سورسز آف ہسٹری۔ Please subscribe to our YouTube channel for the upcoming sessions.